अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब फ़रिश्तों के सामने इब्लीस का तकब्बुर और हुक्म की ख़िलाफ़ वर्जी ज़ाहिर हो गई तो अल्लाह ताला नाराज़ हुए, लेकिन वो गुनाह पर डटा रहा और सरकशी व बगावत पर कमर बांध ली तो अल्लाह ताला ने उस पर लानत फरमाई, उसको जन्नत से निकाल दिया और उसे धुतकारा और आसमान व ज़मीन की बादशाहत छीन ली और जन्नत की दरबानी से माज़ूल कर दिया। और फरमाया, जब अल्लाह ताला ने आदम और हवा अलैहिमुस्सलाम को जन्नत में ठिकाना दिया और उन्हें उसकी आज़ादी दी कि वो जन्नत में जहाँ चाहे जाएं और जो चाहे फलों में से खाएं, सिवाय एक दरख्त के फल के जिससे उनको आज़माया गया था। और ये आज़माइशी हुक्म उनकी औलादों में भी जारी रहा, जैसा कि कुरान करीम में ज़िक्र बारी ताला है, फ़ख्रुज मिन्हा, यानी जन्नत से निकल जाओ, इसलिए कि तू मरदूद है और तुझ पर क़यामत तक के लिए लानत है। और आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में ठिकाना दिया। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हो और हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हो और चंद दूसरे सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम से रिवायत है कि इब्लीस को जन्नत से निकाला गया जब उस पर लानत हुई और आदम अलैहिस्सलाम को ठिकाना दिया गया तो वह तन्हाई महसूस करते थे। उनका कोई साथी ना था जिससे वो उनसियत और सुकून हासिल कर सकें। बस वो एक रात सोए, जब बेदार हुए तो अपने सरहाने एक औरत खड़ी देखी जिसको अल्लाह ताला ने उनकी पसली से पैदा फरमाया था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उस औरत से पूछा, तुम कौन हो? वो कहने लगी, औरत। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने पूछा, किस लिए पैदा की गई हो? वो कहने लगी, ताकि तुम मुझसे सुकून हासिल कर सको। फरिश्तों को जब खबर हुई तो वो देखने के लिए आए और कहा, ए आदम, इसका नाम क्या है? उन्होंने कहा, हव्वा। उन्होंने कहा, ये नाम क्यों रखा? उन्होंने जवाब दिया, इसलिए कि वो हई, यानी कि ज़िंदा आदम से पैदा की गई हैं। उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया, ए आदम, तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो और जहाँ से चाहो खूब फराखी के साथ खाओ। कुरान करीम की एक आयत करीमा का तर्जुमा है, ए आदम, तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो, जहाँ से चाहो खूब फराखी के साथ खाओ, लेकिन उस दरख्त के करीब मत जाना, वरना तुम जालिमों में से हो जाओगे। बस शैतान ने उनके दिल में वसवसा डाला और कहा कि इस दरख्त का फल खाओ, ये तुम्हारे लिए फ़ायदा मंद है, जिससे उन्हें रोका गया था कि इस फल को ना खाना, और इस नाफरमानी को उनके लिए बड़ा पुरकशिश बना दिया। यहाँ तक कि उन दोनों ने उसे खा लिया, जिसकी वजह से उनके आज़ाए मस्तूरा खुल गए, जो लिबास की वजह से अब तक पोशीदा थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद और चंद दूसरे सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन से इन आयात की तफसीर मरवी है कि इब्लीस ने हज़रत आदम और हज़रत हव्वा अलैहिमुस्सलाम के पास जन्नत में दाखिल होने का इरादा किया, लेकिन मुहाफ़िज़ फ़रिश्तों ने उसे रोक लिया। फिर वो एक सांप के पास आया और वो सांप उस वक्त 4 टांगों वाले जानवर की शक्ल में था और ऊँट की तरह मालूम होता था। इब्लीस ने कहा, तू मुझे अपने मुंह में छुपाकर जन्नत में दाखिल हो जा, ताकि मैं आदम तक पहुंच सकूं। सो उसने ऐसा ही किया और सांप उसे लेकर मुहाफिज फरिश्तों के पास से गुजरा, लेकिन वो हकीकत ना जान सके, इसलिए कि अल्लाह ताला का फ़ैसला यूं ही होता है। इब्लीस ने सांप के मुंह में बैठे हुए आदम अलैहिस्सलाम से गुफ्तगू की, लेकिन उन्होंने तवज्जो ना दी तो वो बाहर निकल आया और कहने लगा, ए आदम, क्या मैं तुम्हें एक ऐसे दरख्त के बारे में ना बताऊं जिसके फल को अगर तुम खा लो तो हमेशा हमेशा की ज़िंदगी पा लोगे, कि कभी भी तुमको मौत ना आएगी। और अल्लाह की कसम खाकर अपने बारे में यकीन दिलाया कि वह उनका हमदर्द और खैर ख्वाह है, और उसने ये इसलिए कहा था ताकि उनके आज़ाए मस्तूरा लिबास उतर जाने की वजह वजह से ज़ाहिर हो जाएं, जिसको ये लोग छुपाए हुए हैं। शैतान को ये मालूम था कि उनके आज़ाए मस्तूरा हैं
اور یہ علم اس لیے تھا کہ وہ فرشتوں کی کتب کا مطالعہ کرتا رہا تھا، اور آدم کو اس وقت تک لباس اور ستر چھپانے کی اہمیت کا احساس نہ تھا۔ بس آدم علیہ السلام نے ابلیس کی بات سے انکار کر دیا، لیکن حضرت حوا آگے بڑھیں اور پھل کھا لیا، پھر کہنے لگیں، اے آدم، تم بھی کھا لو، مجھے کچھ نقصان نہیں ہوا۔ تو انہوں نے بھی کھا لیا، اور ان دونوں کے اعضائے مستورہ کھل گئے، اور وہ اپنے آپ کو درختوں کے پتوں سے ڈھانپنے لگے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے دشمن ابلیس نے اپنے آپ کو زمین کے جانوروں میں پیش کیا اور کہا کہ کون ہے جو مجھے اٹھائے اور جنت میں لے جائے تاکہ میں آدم اور اس کی بیوی کو بہلا پھسلا سکوں۔ اس کو تمام جانوروں نے انکار کر دیا۔ پھر ابلیس نے سانپ کو کہا کہ تو مجھے جنت میں لے جا، میں آدم کی اولاد سے تجھے بچاؤں گا اور تو میری حفاظت و ذمہ داری میں رہے گا۔ سانپ نے اسے دونوں جبڑوں کے درمیان بٹھا لیا اور جنت میں داخل ہو گیا۔ ابلیس نے اس کے منہ میں بیٹھے ہوئے ہی ان دونوں سے کلام کیا۔ سانپ اس وقت لباس میں ہوتا تھا، یعنی جسم، اعضاء مستورہ چھپانے کے لیے قدرتی طور پر ستر پوشی کا انتظام تھا، اور چار ٹانگوں پر چلتا تھا، پر اللہ تعالیٰ نے اسے برہنہ کر دیا اور پیٹ کے بل رینگنے والا بنا دیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اس کو جہاں پاؤ قتل کر ڈالو، اور اللہ کے دشمن ابلیس کو اس کی ذمہ داری و عہد میں جھوٹا بنا دو۔ جب سانپ جنت میں داخل ہوا تو ابلیس اس کے پیٹ سے باہر نکلا اور پھر حضرت حوا کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ اس پھل کی طرف دیکھو، اس کی خوشبو کتنی اچھی ہے، اس کا ذائقہ کتنا اچھا اور اس کا رنگ کتنا خوبصورت ہے۔ حضرت حوا نے وہ پھل کھا لیا، پھر حضرت آدم علیہ السلام نے بھی کھا لیا۔ اس وقت فوراً دونوں کے اعضائے مستورہ کھل گئے۔ آدم علیہ السلام جلدی سے اس درخت کے تنے میں داخل ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے پکارا، اے آدم، تم کہاں ہو؟ انہوں نے کہا، اے میرے رب، میں یہاں ہوں۔ فرمایا، باہر کیوں نہیں آتے؟ کہنے لگے، میں آپ سے حیا کرتا ہوں۔ فرمایا، یہ درخت زمین میں سب سے زیادہ ملعون ہوگا اور اس پر لعنت پیدا کر دی گئی۔ اب اس کے پھل کانٹوں میں تبدیل ہو جائیں گے۔ وہ ببول کا درخت تھا کہ اس وقت جنت اور زمین میں ببول و بیر کے درخت سے زیادہ افضل درخت کوئی نہیں تھا۔ پھر فرمایا، اے حوا، تم نے میرے بندے کو دھوکہ دیا، لہٰذا حمل کا زمانہ تمہارے لیے مقرر کیا گیا اور اس میں تم بڑی مشقت اور تکلیف اٹھاؤ گی، اور جب وضع حمل کا وقت ہوگا تو تم درد کی شدت سے موت کے دہانے پر اپنے آپ کو پاؤ گی، حالانکہ میں نے اس کا حمل اور وضع حمل بالکل آسان کیا تھا۔ ابن زید کہتے ہیں کہ اگر وہ آزمائش نہ ہوتی جس میں حوا مبتلا ہوئی تو اہل دنیا کی عورتیں ایسی ہوتی کہ ان کو حیض نہ آتا اور بردبار بھی ہوتی، اور حمل و وضع کے زمانے میں بھی انہیں تکلیف نہ ہوتی۔ اور سانپ سے فرمایا کہ تم نے ابلیس ملعون کو اپنے پیٹ میں داخل کیا، یہاں تک کہ وہ میرے بندے کو دھوکہ دینے میں کامیاب ہو گیا، اس لیے تم پر لعنت ہو، تیری ٹانگیں تیرے پیٹ میں داخل ہو جائیں گی اور تیری خوراک مٹی ہوگی، تجھ میں اور بنی آدم میں دشمنی ہوگی، جہاں تو انہیں نظر آئے گا وہ اپنی ایڑی سے تیرا سر کچل دیں گے، اور جہاں تجھے نظر آئیں گے تو اپنے جبڑوں سے اسے ڈسے گا۔ حضرت ابن اسحاق سے روایت ہے کہ مجھ سے بیان کیا گیا کہ اہل علم کا سب سے پہلا مکر جس کے ساتھ اس نے آدم و حوا کو بہکانے کی ابتدا کی تھی وہ یہ تھی کہ ان دونوں کے پاس آیا اور ایسے انداز سے رویا جس نے ان کو غمزدہ کر دیا۔ انہوں نے پوچھا، تم کس وجہ سے روتے ہو؟ ابلیس کہنے لگا، میں تمہاری وجہ سے روتا ہوں کہ تم کبھی نہ کبھی مر جاؤ گے اور یہ تمام نعمتیں تم سے چھن جائیں گی۔ پھر ان کے دل میں وسوسہ ڈالا، اے آدم، کیا میں تمہیں ایسے درخت کا نام بتاؤں جس کی خصوصیت ہمیشہ کی زندگی اور ہمیشہ کی نعمتیں ہیں؟ اور پھر کہنے لگا کہ تمہارے رب نے اس درخت سے اس لیے منع کیا ہے کہ کہیں تم اسے کھا کر فرشتے نہ بن جاؤ یا ہمیشہ کی زندگی حاصل کر لو، اور قسم کھا کر اپنے ہمدرد و خیر و خواہ ہونے کا یقین دلایا اور کہا، اسے کھا لو، تم فرشتے بن جاؤ گے یا ہمیشہ کی زندگی پا لو گے۔
بس اس نے دھوکے سے اپنی طرف مائل کر لیا۔ سعید بن مسیب سے روایت ہے کہ آدم علیہ السلام نے حواس کی درستگی کی حالت میں درخت سے نہیں کھایا تھا، بلکہ حوا نے انہیں شراب پلا دی تھی، جس کی وجہ سے ان پر کسی قدر نشہ کی کیفیت طاری ہو گئی۔ پھر حوا ان کو پکڑ کر درخت کے پاس لے گئیں اور انہوں نے اس درخت سے کھا لیا۔ جب آدم و حوا سے غلطی واقع ہو گئی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو جنت سے رخصت کر دیا اور تمام نعمتیں سلب کر لیں۔ ان کو ان کے دشمن ابلیس اور سانپ کے ساتھ زمین کی طرف اتار دیا اور فرمایا کہ تم زمین کی طرف اترو، تم ایک دوسرے کے دشمن ہوگے۔